کراچی میں دودھ کی قیمتوں میں منمانا اضافہ کر دیا گیا۔ کمشنر کراچی کے احکامات ہوا میں اڑا دیے گئے۔ دودھ فروشوں نے ہر درمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے صارفین سے زائد قیمتیں وصول کرنا شروع کر دیں۔ کمشنر کراچی افتخار شلوانی نے حالیہ دنوں میں واضح احکامات دیے تھے کہ دودھ کی فی لیٹر قیمت 94 روپے سے زائد لینے والوں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے، لیکن ان احکامات کو دودھ فروشوں نے ماننے سے انکار کر دیا۔ ذرائع بتا رہے ہیں کہ دودھ فروشوں کو کمشنر آفس اور ڈپٹی کمشنرز کے دفاتر کی مدد حاصل ہے، جس کی وجہ سے شہر میں دودھ اور دہی منمانے نرخوں پر فروخت کیا جا رہا ہے۔ کمشنر آفس کی پھرتی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ کمشنر کراچی کی ویب سائٹ پر آویزاں دودھ کی قیمتوں کی فہرست 29 مارچ 2018 کی ہے۔ پرائز لسٹ دیکھ کر فیوچر ٹی وی نے کمشنر کراچی کے دیے گئے نمبر 1299 اور 0219203443 پر رابطہ کیا، لیکن کوئی جواب موصول نہیں ہوا، جبکہ کمشنر کراچی کے ترجمان سے بھی رابطہ نہ ہو سکا۔ شہریوں نے کمشنر کراچی سے مطالبہ کیا ہے کہ دودھ اور دہی کی قیمتوں میں منمانے اضافے کا فوری نوٹس لیتے ہوئے گراں فروشوں کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے۔ اے کے محسن، فیوچر ٹی وی، کراچی۔